فصل ويستحب الإسفار بالفجر لقوله عليه السلام أسفروا بالفجر فإنه أعظم للأجر. وقال الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة يستحب التعجيل في كل صلاة والحجة عليه ما رويناه وما نرويه. نمازوں کے اوقات کا بیان چل رہا ہے. سب سے پہلے صاحب ہدایہ نے نمازوں کے مطلقاً اوقات بیان فرمائے, اب مستحب اوقات بیان فرما رہے ہیں نمازوں کے, بھائی کہ جن میں نمازوں کا ادا کرنا افضل ہے, ثواب زیادہ ہے, تو وہ مستحب اوقات بھائی. اس کے بعد آگے پھر وہ جن اوقات میں نمازوں کا ادا کرنا مکروہ ہے اس کو ذکر کریں گے. تو گویا پہلے انہوں نے مطلق اوقات بیان کیے اور اب کامل اوقات بیان کریں گے اور آخر میں پھر ناقص اوقات کو بیان کریں گے بھائی. تو کہتے ہیں فصل ویستحب الاسفار بالفجر, اور مستحب ہے روشن کرنا فجر کو, یعنی فجر کی نماز کو روشنی کر کے پڑھنا مستحب ہے. اسفار کا معنی اسفر یسفر کے معنی روشن ہو جانا, اسفار بالفجر کا معنی ہے فجر کو روشن کرنا, یعنی فجر کی نماز کو روشنی کر کے پڑھنا, یعنی جب کچھ تھوڑی سی روشنی ہو جائے تو پھر اس وقت فجر کا ادا کرنا مستحب ہے. یعنی اتنا وقت ہو جس میں مسنون طریقے سے فجر کی نماز ادا ہو جائے, یعنی خوب روشنی ہو جائے اور ابھی سورج طلوع ہونے میں اتنا وقت باقی ہو کہ انسان مسنون طریقے سے مسنون قرآت کے ساتھ باجماعت جو نماز ادا کی جاتی ہے وہ ادا ہو جائے, اور پھر اگر فرض کریں اعادے کی ضرورت پیش آ جائے, پتا چلے کہ وضو ہی نہیں تھا بغیر وضو نماز پڑھ لی ہے, تو پھر بھی اتنا وقت ہو کہ اس میں کیا کیا جا سکے, آرام سے اعادہ کیا جا سکے, وہ اتنا وقت پہلے بھائی سورج نکلنے سے پہلے یعنی روشن کر کے. تو کہتے ہیں ویستحب الاسفار بالفجر, اور مستحب ہے فجر کو نماز کو روشن کر کے پڑھنا. دلیل ذکر کر رہے ہیں لقولہ علیہ السلام, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی وجہ سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسفروا بالفجر فإنه اعظم للأجر, کہ تم فجر کو روشن کر کے پڑھو فجر کو کی نماز کو. فإنه اعظم للأجر, کیونکہ یہ کیا ہے اجر کے اعتبار سے زیادہ عظیم ہے, افضل ہے بھائی. وقال الشافعی رحمہ اللہ یستحب التعجیل فی کل صلاۃ, تو ہمارے نزدیک فجر کی نماز کو میں اسفار کرنا مستحب ہے بھائی, اس میں زیادہ اجر ہے. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مستحب ہے تعجیل بھائی, جلدی کرنا فی کل صلاۃ, ہر نماز کے اندر, ہر نماز میں جلدی کرنا افضل ہے. تو لہذا فجر کی نماز بھی جلدی ادا کی جائے, یعنی تاریکی کے اندر ہی, جب فجر طلوع ہو جائے اور ابھی تاریکی ہی ہو تو نماز کو ادا کر لیا جائے, جبکہ ہمارے نزدیک مستحب ہے کہ تاخیر ذرا کی جائے, روشنی ہو جائے. والحجت علیہ ما رویناہ, اور دلیل جو ہے حجت جو ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف, ما وہ حدیث ہے رویناہ جس کو ہم نے روایت کیا, یہ حدیث جو ہم نے روایت کی یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف حجت اور دلیل ہے ہماری. اس میں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ امر فرما رہے ہیں, حکم دے رہے ہیں اسفروا بالفجر بھائی, اور امر کا کم از کم درجہ کیا ہے کہ مستحب ہو بھائی, مستحب ہو. تو ایک وہ دلیل ہے جس کو ہم نے روایت کیا, یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف ہماری دلیل ہے. وَمَا نَرْوِيهِ, اور ایک وہ حدیث جس کو ہم روایت کریں گے جو آگے آ رہی ہے بھئی اسی سطر کے آخر میں بھئی, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بھئی.
کہتے ہیں والابراد بالظہر فی الصیف، اس کا عطف والابراد اسی اسفار پر ہے، ویستحب الابراد بالظہر فی الصیف، ابرد یبرد کے معنی ٹھنڈا کرنا، والابراد بالظہر اور مستحب ہے ظہر کو ٹھنڈا کرنا، فی الصیف کس کے اندر، گرمیوں کے اندر، بھائی گرمیوں کے اندر ذرا گرمی کچھ کم ہو جائے پھر ظہر کی نماز ادا کی جائے، وَتَقْدِيمُهُ فِي الشِّتَائِ، اور مستحب ہے ظہر کی نماز کو مقدم کرنا، فِي الشِّتَائِ کس میں، سردیوں کے موسم میں، لِمَا رَوَيْنَا اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کی، اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کی، بھئی یاد رکھیے اس سے مراد وہ حدیث ہے جو امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کا مذہب بیان کرتے ہوئے ذکر ہوئی تھی مطلق اوقات کے اندر، کہ امام ابو حنیفہ رحم اللہ کیا فرماتے ہیں کہ ظہر کا آخری وقت کیا ہے، جب ہر چیز کا سایہ اس کے سایہ اصلی کے علاوہ دو مثل ہو جائے، اور دلیل کیا ذکر کی تھی، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ابردو بالظہری، ظہر کو ٹھنڈا کر کے پڑھو، فإن شدت الحر من فیح جہنم، کیونکہ گرمی کی شدت جو ہے وہ جہنم کے شدت کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کے کھول جوش کی وجہ سے، تو وہ حدیث مراد ہے بھائی، تو کہتے ہیں دلیل اس کی لما روینا وہ حدیث جو ہم نے روایت کی، ولی روایت انس رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان فی الشتاء بکر بالظہر واذا کان فی الصیف ابرد بها، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان فی الشتاء سردیوں میں ہوتے، بکر بالظہر تو جلدی کرتے ظہر میں، یعنی جلدی نماز پڑھاتے، واذا کان فی الصیف اور جب گرمیوں میں ہوتے، ابرد بها تو اس کو ٹھنڈا کرتے، یعنی کچھ گرمی جب کم ہو جاتی تو پھر ظہر کی نماز پڑھاتے گرمیوں میں، جی تو یہ حدیث ہے بھائی، وہ جو پیچھے آیا تھا نا وَمَا نَرْوِيهِ، وہ حدیث جو ہم روایت کریں گے وہ اس سے مراد یہ حدیث ہے، تو دیکھیے اس کے اندر پتا چلا کہ گرمیوں میں ظہر کی نماز کو کیا کیا جائے گا، ٹھنڈا کر کے یعنی تاخیر کے ساتھ کچھ ادا کی جائے گی، اسی طرح پچھلی حدیث سے پتا چلا تھا کہ فجر کو بھی روشن کر کے کچھ پڑھا جائے گا یعنی تاخیر کے ساتھ، تو امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف ہوئی یہ دونوں دلیلیں، کیونکہ وہ کیا فرماتے ہیں کہ سب نمازوں میں جلدی کرنا مستحب ہے، وتاخیر العصر ما لم تتغیر الشمس فی الصیف والشتاء، اس کا عطف بھی اسی پر آئی، ویستحب تاخیر العصر اور مستحب ہے عصر کی نماز کو مؤخر کرنا، ما لم تتغیر الشمس جب تک کہ سورج بدل نہ جائے، صیف و شتا گرمیوں میں اور سردیوں میں، یعنی دونوں موسموں میں، دونوں میں عصر کو مؤخر کیا جائے گا جب تک سورج بدل نہ جائے، یعنی سورج کے بدلنے سے پہلے پہلے، بھئی دیکھیے سورج صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی روشنی ہلکی ہوتی ہے اور اس کی ٹکیا باقاعدہ دکھائی دیتی ہے، اس پر نظر ٹھہرتی ہے، جمتی ہے، پھر جو جو سورج بلند ہوتا ہے اس کی چمک بڑھتی جاتی ہے اور پھر اس پر نظر جمانا مشکل ہو جاتا ہے کچھ دیر کے بعد، پھر زوال کے بعد سورج ڈھلنا شروع ہوتا ہے، پھر اس کی روشنی کم ہونے لگتی ہے، اور مغرب سے کچھ دیر پہلے بھائی آپ دیکھتے ہیں کہ سورج کی ٹکیا کی روشنی، سورج کی ٹکیا واضح نظر آنے لگتی ہے اور اس پر نظر ٹھہرنے لگتی ہے، تو بس یہ جب سورج کی ٹکیا پر نظر جمنے لگے تو یہ مکروہ وقت شروع ہو گیا، اس سے پہلے پہلے کیا ہے ادا کی جائے، مؤخر کی جائے عصر کی نماز لیکن اس وقت سے پہلے پہلے ادا کر لی جائے بھائی، یہ معنی ہے، وَتَاخِيرُ الْعَصْرِ مَا لَمْ تَتَغَيَّرِ الشَّمْسُ فِي الصَّيْفِ وَالشِّتَاءِ، اور عصر کو مؤخر کرنا گرمیوں میں اور سردیوں میں جب تک کہ سورج متغیر نہ ہو جائے، لما فیہ من تقصیر النوافل، دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی کیوں مؤخر کیا جائے گا عصر کی نماز کو، کہتے ہیں بوجہ اس میں جو ہے نوافل کی تقصیر ہے، لکراہتہا بعدہ، اس وجہ سے کہ نوافل مکروہ ہیں بعدہ عصر کی نماز کے بعد،
بھئی آپ جانتے ہیں بھئی فقہ کا مسئلہ پڑھا ہوگا سنا ہوگا کہ عصر کی نماز کے بعد نوافل کا پڑھنا مکروہ ہے بھئی، تو عصر سے پہلے پہلے نوافل پڑھے جا سکتے ہیں، تو لہٰذا عصر کی نماز ذرا مؤخر کی جائے گی تو نوافل زیادہ پڑھنے کا موقع مل جائے گا بھئی، اور اگر جلدی ادا کر لیں گے پھر تو عصر کی نماز کے بعد نوافل کا ادا کرنا مکروہ ہے، تو اس لیے تاخیر کی جائے گی تاکہ نوافل زیادہ سے زیادہ کوئی پڑھنا چاہے پڑھ سکے بھئی. یہ معنی لما فیہ من تقصیر النوافل، اس کے کہ اس کے اندر نوافل کی تقصیر ہے، لکراہتہا بعدہ، بوجہ نوافل کے مکروہ ہونے کے بعدہ، ای بعد العصری، ای صلاۃ العصری، کہ عصر کی نماز کے بعد مکروہ ہے. والمعتبر تغیر القرصی. اچھا بھائی، جب تک سورج نہ بدل جائے، متن میں آیا، اس سے کیا مراد ہے؟ بعض فقہا نے لکھا اس کا کہ سورج جب ایک دو نیزے کی مقدار بلند رہ جائے تو یہ اب تغیر شمس ہو گیا، اس سے پہلے پہلے ادا کی جائے. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ نہیں، صحیح قول یہ ہے کہ جب سورج پر نظر جمنے لگے تو بس اب کہا جائے گا سورج متغیر ہو گیا، ایک دو نیزوں کا اعتبار نہیں، بلکہ جب اس پر نظر ٹھہرنے لگے تو کہا جائے گا متغیر ہو گیا، اس سے پہلے پہلے ادا کی جائے. تو کہتے ہیں والمعتبر تغیر القرصی، اور معتبر جو ہے اس کے اندر قرص کہتے ہیں ٹکیا کو، ٹکیا، تغیر القرصی، سورج کی ٹکیا کا بدلنا معتبر ہے، یعنی وہ ایک دو نیزوں کا اعتبار نہیں ہے، تو سورج کی ٹکیا کا بدلنا معتبر ہے. وَهُوَ أَن يَصِيرَ بِحَالٍ، اور وہ یہ کہ سورج کی ٹکیا ہو جائے اس حال پر کہ لا تحار فیہ الاعین، کہ نہ چندھیاتی ہوں اس میں، الاعین آنکھیں نگاہیں، نظریں اس سے چندھیاتی نہ ہوں بھائی. سورج جو جب روشن ہو دوپہر کو یا اس سے پہلے عصر کو جب متغیر ہوتا ہے، اس سے پہلے سورج کی ٹکیا پر نظر نہیں جمتی، آنکھیں چندھیا جاتی ہیں بھائی، نظر لوٹ آتی ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ کہتے ہیں لا، اس حال پر ہو جائے کہ لا تحار فیہ الاعین، کہ اس میں آنکھیں نہ چندھیائیں. ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے. والتاخیر الیہ مکروہ، اور اس وقت تک مؤخر کرنا مکروہ ہے، یعنی اس سے پہلے پہلے کیا کر لے، عصر کی نماز ادا کر لی جائے، اور اس وقت تک مؤخر کرنا کہ یہ وقت آ جائے کہ نظر جمنے لگے سورج کی ٹکیا پر، یہ مکروہ ہے بھائی. وَيُسْتَحَبُّ تَعْجِيلُ الْمَغْرِبِ، اور مستحب ہے مغرب میں جلدی کرنا، مغرب میں جلدی کرنا مستحب ہے. لِأَنَّ تَأْخِيرَهَا مَكْرُوهٌ، اس لیے کیونکہ اس کو مؤخر کرنا مکروہ ہے. لِمَا فِيهِ مِنَ التَّشَبُّهِ بِالْيَهُودِ، بوجہ اس کے اندر جو اس کے اندر ہے، یعنی بھئی میں نے پہلے بھی ذکر کیا، جگہ جگہ ماں کا بیان مین کے ساتھ آتا ہے، ماں کا بیان. لما فیہ، بوجہ اس کے، فیہ ایسا بتا فیہ، جو اس کے اندر ہے بھئی، وہ کیا چیز ہے؟ مین سے بیان آیا، من التشبہ بالیہودی، یعنی یہودیوں کے ساتھ مشابہت ہے بھئی، یہودیوں کے ساتھ مشابہت. اور اس کا میں نے تو اس کا من کا ترجمہ یعنی سے کرتے ہیں، تو لفظی ترجمہ یوں ہوا، لِأَنَّ تَعْخِيرَهَا مَكْرُوهٌ، اس لیے کیونکہ مغرب کی نماز کو مؤخر کرنا مکروہ ہے. لِمَا فِيهِ، اس چیز کی وجہ سے، فِيهِ جو اس کے اندر ہے، جو اس تاخیر کے اندر ہے، وہ کیا ہے؟ مِنَ التَّشَبُّهِ بِالْيَهُودِ، یعنی یہودیوں کے ساتھ تشبیہ. با محاورہ ترجمہ کرنے کا طریقہ بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ جو مین کے ذریعے جس جو بیان آیا ہے، اس بیان کو، یہ کس کا بیان ہے؟ ماں کا، ماں موصولہ کا، تو اس کو اٹھا کر ماں موصولہ کی جگہ پر لے جائیں اور پھر ترجمہ کیجئے. لما فیہ، اس وجہ سے جو یہودیوں کے ساتھ، کہ اس میں یہودیوں کے ساتھ مشابہت ہے، اس میں کیا ہے؟ یہودیوں کے ساتھ مشابہت ہے، تو یہودی جو ہیں وہ مغرب کے جو اپنی عبادت ہے اس کو تاخیر کے ساتھ ادا کرتے ہیں، تو ان کی مشابہت سے بچنا ضروری ہے، اس لیے اس کو مکروہ قرار دیا گیا.
یہ ایک عقلی دلیل ذکر کر دی کہ مستحب ہے مغرب کی نماز کو جلدی ادا کرنا. دوسری دلیل وقال علیہ السلام, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا تزال امتی بخیر ما عجل المغرب واخر العشاء, کہ ہمیشہ میری امت جو ہے بخیر وہ خیر پر رہے گی, ما عجل المغرب, جب تک کہ وہ جلدی کرتے رہیں گے مغرب میں, واخر العشاء, اور مؤخر کرتے رہیں گے عشاء. میری امت ہمیشہ خیر پر بھلائی پر رہے گی جب تک وہ مغرب میں جلدی کریں اور جب تک وہ عشاء میں تاخیر کریں. تو یہ دیکھیے یہاں سے بھی پتا چلا کہ مغرب کی نماز میں جلدی کی جائے گی. بھائی یہاں پر اعتراض ہوتا ہے صاحب ہدایہ پر, بھائی کہ دو دلیلیں ذکر کی, ایک عقلی دلیل اور ایک حدیث ذکر کی. ہونا حدیث جو ہے اس کو پہلے ذکر کرنا چاہیے تھا اور عقلی دلیل کو بعد میں ذکر کرنا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے عقلی دلیل کو پہلے ذکر کیا اور حدیث کو بعد, یعنی نقلی دلیل کو بعد میں ذکر کیا. تو جواب اس کا یہ کہ حدیث کے آخر میں آ رہا ہے وآخر العشاء, اور عشاء کو کیا کرے, مؤخر کرے, اور آگے متن میں آ رہا ہے وتاخیر العشاء, تو آگے تاخیر عشاء کا ذکر تھا. تو لہذا جو حدیث کے اندر جو بات ذکر ہوئی تھی وہ آگے آنے والی بات کے ساتھ مل جائے بھائی, اس لیے اس کو کیا کیا مؤخر, کیونکہ حدیث میں بھی کس آخر میں کس کا ذکر, عشاء کی تاخیر کا, اور آگے متن میں بھی کس کا ذکر, عشاء کی تاخیر, اس لیے اس کے قریب کرنے کے لیے ساتھ ملانے کے لیے حدیث کو مؤخر ذکر کیا بھائی. و تاخیر العشاء الى ما قبل ثلث الليل, اور عشاء کو مؤخر کرنا, یعنی ایستحب تاخیر العشاء, اور مستحب ہے عشاء کی نماز کو مؤخر کرنا, الى ما قبل ثلث الليل, ثلث الليل سے پہلے تک, یعنی ایک تہائی رات کے گزرنے سے پہلے تک مؤخر کرنا, یعنی ایک تہائی رات گزرنے کے لگ بھگ کیا کر دینا, اس کو مؤخر کر دینا اس سے پہلے, بس اس کے قریب. لقوله علیہ السلام, ووجہ حضور علیہ السلام کے قول کے, لولا ان اشق علی امتی لاخرت العشاء الى ثلث الليل, لولا ان اشق علی امتی, اگر میں یہ دشوار نہ پاتا اپنی امت پر, لاخرت العشاء, تو البتہ میں مؤخر کر دیتا عشاء کی نماز کو, الى ثلث الليل, ایک تہائی رات تک, اگر میں یہ اپنی امت پر دشوار نہ پاتا اس بات کو کہ میری امت اس کو مشکل سمجھے گی, دشوار سمجھے گی, تو میں عشاء کے بارے میں کیا حکم دیتا, کب تک اس کو مؤخر کرو, ثلث الليل تک. بھائی معلوم ہو ثلث الليل تک مؤخر کرنا کیا ہے, افضل ہے, جب ہی حضور علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں. جی یہ ایک نقلی دلیل, اب عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں. ولی ان فیہ قطع الثمر المنہی عنہ بعدہ, ثمر اور ثمر, ثمر کا معنی ہے رات کو باتیں کرنا, رات کی قصہ گوئی بھائی, رات کو گپ شپ لگانا, باتیں کرنا, اور آگے بعدہ اس کو ظرف بنائے سمر کے لیے, ای بعدہ ای بعد العشاء, عشاء کے بعد باتیں کرنا, السمر بعدہ عشاء کے بعد باتیں کرنا. جی المنہی عنہ یہ صفت ہے سمر کی, عشاء کے بعد باتیں کرنا, المنہی عنہ جس سے منع کیا گیا ہے, عشاء کے بعد بیٹھ کر باتیں کرنے اور قصہ گوئی سے حدیث کے اندر منع کیا گیا ہے, اس لیے کیونکہ اگر اس کے بعد عشاء کے بعد بیٹھ کر گپ شپ لگائے گا, باتیں کرے گا, تو پھر نیند پوری نہیں ہوگی اور پھر فجر کے اندر مشکل پیش آئے گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی, تو لہذا اس لیے تو یہاں پر دلیل ذکر ہو رہی ہے, ولی ان فیہ قطع الثمر المنہی عنہ بعدہ, اور اس لیے کیونکہ اس کے اندر, کس کے اندر, تاخیر عشاء میں, ہاں ضمیر کس کو راجع, تاخیر عشاء, اس لیے کیونکہ تاخیر عشاء کے اندر قطع کرنا ہے, کاٹنا ہے, یعنی ختم کرنا ہے, کس چیز کو ختم کرنا ہے, الثمر المنہی عنہ بعدہ, عشاء کے بعد جو باتیں کرنا ہے جس سے منع کیا گیا ہے اس کو ختم کرنا. جب
عشاء کی نماز تاخیر سے ادا کی جائے گی. بھئی اگر جلدی ادا کر لی جائے گی پھر تو کافی وقت ہوگا, تو ہو سکتا ہے بعض لوگ پھر بھی کیا کر لیں, باتوں میں مشغول نہ ہو جائیں. لیکن جب عشاء کی نماز مؤخر کر کے ادا کی جائے گی تو اب تو رات کافی گزر چکی, اب لوگ کیا کریں گے, عشاء کے بعد بیٹھنے سے اور باتیں کرنے سے بچیں گے کہ پھر صبح نیند پوری نہیں ہوگی. تو اس وجہ سے عشاء کو مؤخر کرنا مستحب ہے تاکہ عشاء کے بعد کی باتیں ختم ہو جائیں. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ معنی والی ان فیہ قطع الثمر المنہی عنہ بعدہ, اس لیے کیونکہ تاخیر عشاء کے اندر عشاء کے بعد قصہ گوئی جسے منع کیا گیا ہے اس کا ختم کرنا ہے. وقیل فی الصیف تعجل کی لا تتقلل الجماعۃ, اور کہا گیا ہے بھائی کہ گرمیوں کے اندر تو عجل جلدی کی جائے گی عشاء کے اندر, کہ لا تتقلل الجماعت تاکہ کہیں جماعت کم نہ ہو جائے. بعض فقہا نے فرماتے ہیں کہ گرمیوں میں عشاء کے اندر جلدی کی جائے گی تاکہ کہیں جماعت کم نہ ہو جائے, لوگ تھوڑے نہ آئیں, اس لیے کیونکہ گرمیوں کے اندر رات چھوٹی ہوتی ہے, تو اگر عشاء تاخیر سے ادا کی جائے گی تو لوگ سستی کریں گے کہ بھئی رات تو چھوٹی سی ہے, عشاء میں ابھی جماعت میں تو بڑی دیر ہے, تو خود ہی اکیلے ہی پڑھ کر جلدی سونے کی کوشش کریں گے اور اس کی وجہ سے جماعت چھوٹی ہو جائے گی. حالانکہ جماعت تو جتنی بڑی ہو اتنی ہی زیادہ اس کی فضیلت اور ثواب زیادہ ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وقیل فی الصیف تعجل, اور کہا گیا ہے گرمیوں میں جلدی کی جائے گی جلدی پڑی جائے گی, کہ لا تتقلل الجماعت تو کہ کہیں جماعت قلیل نہ ہو جائے. والتاخیر الی نصف اللیل مباح, اور مؤخر کرنا عشاء کو نصف لیل تک آدھی رات تک مباح, یہ مباح ہے جائز ہے, آدھی رات تک یاد رکھیے عشاء کو مؤخر کرنا جائز ہے. عشاء کا وقت تو فجر تک ہے بھائی, طلوع فجر تک, فجر صادق تک بھائی, لیکن آدھی رات تک مؤخر کر ثلث لیل اس تک مؤخر کرنا مستحب, اور آدھی رات تک مؤخر کرنا جائز ہے مباح ہے, اور آدھی رات کے بعد پڑھنا یہ مکروہ ہے بھائی, یہ کیا ہے مکروہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں والتاخیر الی نصف اللیل مباح, اور مؤخر کرنا عشاء کی نماز کو آدھی رات تک مباح, یہ جائز ہے. لان دلیل الکراہت وهو تقلیل الجماعت عارضه دلیل الندب وهو قطع الثمر بواحد فيثبت الاباحه الی النصف. دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی نصف لیل تک مؤخر کرنا جائز کیوں ہے. کہتے ہیں دیکھیے یہاں دو دلیلیں ہیں اور ان دونوں میں ٹکراؤ آیا, تعارض آ رہا ہے, ایک دلیل ہے کراہت کی, ایک دلیل ہے استحباب کی. کس چیز کی؟ استحباب کی. کراہت کی دلیل یہ ہے کہ اگر آدھی رات تک اس سے زیادہ یعنی ثلث لیل سے زیادہ آدھی رات کے لگ بھگ تک اگر عشاء کی نماز کو مؤخر کیا جائے گا تو جماعت چھوٹی ہو جائے گی, کیونکہ لوگ سستی کریں گے اور گھر پر ہی نماز پڑھ کر سو جائیں گے کہ اس سے زیادہ تاخیر ہو گئی, نیند پوری نہیں ہوگی. کیوں؟ اور تو یہ دلیل کس چیز کی؟ کراہت کی. معلوم ہوا اس سے زیادہ ثلث سے زیادہ مؤخر کرنا مکروہ ہے, مکروہ ہے. اور یعنی آدھی رات تک, آدھی رات تک مؤخر کرنا مکروہ ہے, یہ دلیل ہوئی کراہت. اور ایک ہے دلیل ندب کی کہ مؤخر کریں گے تو وہ رات کی قصہ گوئی وہ ختم ہو جائے گی, کیونکہ جتنی مؤخر ہوگی پھر اس کے بعد کوئی باتوں کے لیے نہیں بیٹھے گا کیونکہ اب وقت ہی تھوڑا رہ گیا. تو ایک دلیل مؤخر کرنے میں, ایک دلیل کس چیز کی؟ کراہت کی, اور دوسری دلیل ندب کی. اور تو دو دلیلیں آ گئیں. تو وَإِذَا تَعَارَضَ تَسَاقَطَا, جب دونوں میں تعارض آیا تو دونوں کیا ہو گئیں؟ ساقط ہو گئیں دونوں دلیلیں بھائی, ایک ٹکراؤ آیا اور ختم ہوئی, تو لہذا نصف تک جائز ہو جائے گا, باقی کیا رہ جائے گی؟ اباحت. معلوم ہوا ندب کے مقابلے میں کون سی دلیل آ گئی؟ کراہت والی.
تو معلوم ہوا مندوب بھی نہیں اور کراہت والی بھی ختم ہوئی دلیل، معلوم ہوا مکروہ بھی نہیں، تو باقی کیا رہ گئی؟ اباحت رہ گئی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی لأن دلیل الکراہت وہو تقلیل الجماعت، اس لیے کیونکہ کراہت کی جو دلیل ہے اور وہ جماعت کا کم کرنا ہے، عارضہ دلیل الندبی، تو یہ جو کراہت والی دلیل ہے اس کے معارض ہو گئی، اس کے مقابل ہو گئی ندب کی دلیل، مستحب ہونے کی دلیل. وہو قطع الثمر بواحد، اور وہ کسی ایک سے سات قصہ گوئی جو ہے اس کو ختم کرنا ہے، یہ ندب کی دلیل ہے. تقلیل الجماعت یہ کون سی دلیل تھی؟ کراہت. اور قطع الثمر بواحد یہ کون سی دلیل ہے؟ یہ استحباب کی دلیل ہے، یہ اس کراہت والی دلیل کے مقابل ہو گئی. فیثبت الاباحت الی النصف، تو اباحت مباح ہونا ثابت ہو گیا نصف لیل تک. والی النصف الاخیر مکروہ، اور آخری نصف رات تک، یعنی پہلا حصہ نصف نہیں بلکہ دوسرا نصف حصہ جو ہے نصف اخیر جو ہے اس تک مؤخر کرنا عشاء کی نماز کو مکروہ، یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے. بھئی اس کی کیا دلیل ہے؟ کہ آدھی رات کے بعد عشاء کی نماز پڑھنا مکروہ ہے. بھئی دیکھیے یہاں اب دلیل کراہت تو ہے، دلیل ندب کوئی نہیں. دلیل کراہت کیا؟ آدھی رات کے بعد پڑھیں گے، آخری نصف حصے میں رات کے پڑھیں گے تو کیا ہوگی؟ جماعت کم ہوگی، لوگ سستی کر کے گھر پر ہی پڑھ کر سونے کی کوشش کریں گے کہ جلدی سو جائیں. بھائی تو تقلیل جماعت تو ہوگی، یعنی کراہت والی دلیل تو آ گئی، لیکن ندب والی کیا دلیل تھی؟ رات کی قصہ گوئی کا خاتمہ ہوگا. کہتے ہیں رات کی قصہ گوئی تو پہلے ہی ختم ہو چکی، اتنی تاخیر کے بعد تو کوئی پھر بیٹھ کر باتیں نہیں کرے گا، تو وہ قصہ گوئی تو ختم ہو ہی چکی. اب صرف کون سی دلیل رہ گئی؟ کراہت والی دلیل رہ گئی. تو لہذا اب نصف اخیر میں نماز عشاء کی پڑھنا مکروہ ہوگا. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں لما فیہ من تقلیل الجماعت، بوجہ اس میں جماعت کے تقلیل ہونے کے. جی وقد انقطع الثمر، وقد انقطع الثمر قبلہ، اور تحقیق ثمر تو یعنی رات کی قصہ گوئی وہ تو ختم ہو چکی ہے، قبلہ اس سے پہلے ہی. بھائی اتنی تاخیر ہو چکی ہے تو اب اس کے بعد تو کوئی ویسے بھی نہیں بیٹھے گا. ویستحب فی الوتر لمن یالف صلاۃ اللیل آخر اللیل، اور مستحب ہے وتر کے اندر لمن اس شخص کے لیے، یالف صلاۃ اللیل، الفا یالف کے معنی ہوتے ہیں محبت کرنے کے، اور اسی طرح اس کے معنی ہوتے ہیں عادت ہونے کے. تو مستحب ہے وتروں میں لمن یالف صلاۃ اللیل، جو جس کو عادت ہے رات کی نماز کی، یعنی تہجد کی جس کو عادت ہے، یہ یوں کہیں جس کو محبت ہے تہجد کی نماز سے، اس کے لیے مستحب ہے وتروں میں آخر اللیل، رات کا آخر آخری حصے میں وتر پڑے، یہ اس کے لیے مستحب ہے جو جس کو تہجد کی عادت ہے. صلاۃ اللیل سے کیا مراد؟ تہجد. بھائی فَإِن لَّمْ يَثِقْ بِالِانْتِبَاهِ أَوْ تَرَكَ قَبْلَ النَّوْمِ، اور اگر اس کو بھروسہ نہ ہو، اعتماد نہ ہو بالانتباہ جاگنے کا، کہ رات کے آخری حصے میں جاگنے کا بھروسہ اور اعتماد نہ ہو کہ اس وقت آنکھ نہیں کھلے گی، تو أَوْ تَرَكَ قَبْلَ النَّوْمِ، تو وتر پڑھ لے قبل النومی سونے سے پہلے. مستحب تو یہ ہے کہ آخری حصے میں پڑھے، لیکن اگر جاگنے کا یقین نہ ہو تو پھر کیا کر لے؟ سونے سے پہلے وتر پڑھ لے. لقولہ علیہ السلام، بوجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے، من خاف اللہ یقوم آخر اللیل فلیوتر اولہ، ومن طمع ان یقوم آخر اللیل فلیوتر آخر اللیل، کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس کو یہ خوف ہے کہ وہ نہیں اٹھے گا آخر لیل میں، رات کے آخری حصے میں، فلیوتر اولہ، تو اس کو وتر پہلے حصے میں پہلے پڑھ لینے چاہیے. ومن طمع، اور جس کو توقع ہو، ان یقوم آخر اللیل، کہ وہ آخر لیل میں رات کے آخری حصے میں اٹھ جائے گا، فلیوتر آخر اللیل، تو اس کو آخر لیل میں وتر پڑھنے چاہیے.
وَإِذَا كَانَ يَوْمُ غَيْمٍ فَالْمُسْتَحَبُّ فِي الْفَجْرِ وَالظُّهْرِ وَالْمَغْرِبِ تَأْخِيرُهَا وَفِي الْعَصْرِ وَالْعِشَاءِ تَعْجِيلُهَا. غیم کہتے ہیں بادل کو، بادل. وَإِذَا كَانَ يَوْمُ غَيْمٍ، اور جب بادل والا دن ہو، یعنی ابر آلود دن ہو، ابر چھایا ہو آسمان پر، بادل چھائے ہو، تو فالمستحب فی الفجر والظہر والمغرب تاخیرها، تو مستحب ہے فجر کی نماز میں اور ظہر کی نماز میں اور مغرب کی نماز میں تاخیرها، نماز کو مؤخر کرنا. وفی العصر والعشاء تعجیلها، عصر اور عصر اور عشاء کی نماز میں تعجیلها، نماز کو جلدی پڑھنا، بھائی جلدی کرنا اس میں. اچھا، تین نمازوں میں مستحب ہے بادل والے دن تاخیر کرنا، تاخیر کرنا، اور دو نمازوں میں مستحب ہے جلدی کرنا. اب یہ عموماً یاد نہیں رہتا کہ کون سی نمازوں میں تاخیر مستحب اور کن میں تعجیل مستحب، تو اس کے لیے یاد رکھنے کے لیے بھائی علماء نے ضابطہ ذکر کیا ہے. ضابطہ ہے العین مع الغین، العین مع الغین، عین کس کے ساتھ ہے؟ عین غین کے ساتھ ہے بھائی. العین مع الغین، عین سے بھائی وہ نمازیں جن کے شروع میں عین آ رہا ہے، اور وہ کون کون سی ہیں؟ عصر اور عشاء، عصر اور عشاء، اور ان میں عجلت کی جائے گی، جلدی کی جائے گی. عجلت کا لفظ بھی کس سے بنتا ہے؟ عین سے. تو جن نمازوں کے شروع میں عین ہے ان میں عجلت کی جائے گی. مع الغینی، غین سے ہے غیم بھائی، غین سے کیا بنتا ہے؟ متن میں آیا غیم، بادل. العین مع الغینی، یعنی عین والی نمازوں میں عجلت ہوگی مع الغینی، ای مع الغیمی، کس کے ساتھ؟ بادلوں کے ساتھ بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اب یہ ضابطہ ذہن میں انسان رکھے پھر نہیں بھولتا بھائی، غلطی نہیں ہوتی. لیکن یہ یاد رکھیے بھائی، یہ تو وہ زمانہ تھا جب گھڑیاں نہیں تھی بھائی، اوقات کا پتہ نہیں چلتا تھا بھائی، اوقات کا پتہ نہیں چلتا تھا، تو لہذا بادل ہیں وقت کا پتہ نہیں، تو یہ نہ ہو کہیں وقت سے پہلے نماز نہ پڑھ لیں، یا یہ نہ ہو کہ وقت نکل جائے پھر جا کر کیا کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں وغیرہ. یہ ابھی دلیلیں آ رہی ہیں، یہ ویسے میں ذکر کر رہا ہوں، تفصیل وہ ذکر کریں گے صاحب ہدایت. تو اس وجہ سے کیا کیا گیا، بعض نمازوں میں تعجیل کو مستحب قرار دیا گیا بادلوں کی وجہ سے، اور بعضوں میں تاخیر. لیکن اب تو گھڑیاں موجود ہیں، اب وقت کا پتہ چل جاتا ہے، تو لہذا جب گھڑی موجود تو ایسا کوئی خطرہ نہیں، لہذا اپنے وقت پر ادا کی جائیں گی. ہاں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں گھڑی وغیرہ نہیں، پھر اسی پر اسی طرح عمل کیا جائے گا جیسے بیان ہو رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اب دلیل ذکر کرنے لگے ہیں بھائی، کہتے ہیں لِأَنَّ فِي تَاخِيرِ الْعِشَاءِ تَقْلِيلَ الْجَمَاعَةِ عَلَى اعْتِبَارِ الْمَطَرِ. بھائی عشاء میں کیوں تاخیر کی جاتی کی جائے گی؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ عشاء کے مؤخر کرنے میں تقلیل الْجَمَاعَةِ، جماعت کو کم کرنا ہے، عَلَى اعْتِبَارِ الْمَطَرِ، بارش کے اعتبار سے. بادل ہیں تو بارش کا احتمال ہے، بارش کا خطرہ ہے، یا بارش ہلکی ہو رہی ہے، تو پھر اس صورت میں اگر دیر کریں گے تو بارش کی وجہ سے لوگ کیا کریں گے؟ سستی کریں گے، گھروں پر ہی نماز پڑھ لیں گے، اور جماعت قلیل ہو جائے گی بھائی. لہذا اس وجہ سے کیا کیا جائے، عشاء کی نماز میں جلدی کی جائے. وفی تاخیر العصر توہم الوقوع فی الوقت المکروہ، اور عصر کو مؤخر کرنے میں، عصر میں انہوں نے کیا کہا؟ جلدی کی جائے، تو مؤخر کرنے میں توہم الوقوع فی الوقت المکروہ، مکروہ وقت میں اس کے واقع ہونے کا وہم ہوگا، وہم پڑے گا بھائی، کہیں ایسا نہ ہو عصر کی نماز کس وقت میں ادا ہو جائے، مکروہ، لہذا اس میں تاخیر نہیں کی جائے گی بلکہ تعجیل. تو عشاء میں تعجیل کی جائے گی، جلدی کی جائے گی تاکہ جماعت کم نہ ہو جائے، اور عصر میں جلدی کی جائے گی تاکہ کہیں مکروہ وقت میں ادا نہ ہو جائے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی.
ولا توہم فی الفجر، اور فجر کی نماز میں کوئی وہم نہیں، باقی نمازوں میں تو تاخیر مستحب تھی بادل والے دن، کہتے ہیں فجر میں کوئی وہم نہیں، لأن تلک المدت مدیدت، اس لیے کیونکہ وہ مدت جو وہ وقت جو ہے مدیدت لمبا ہے، فجر کا وقت لمبا ہے، اس میں اگر تاخیر بھی کی جائے گی گزرنے کا خطرہ نہیں ہے بھائی. وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ التاخیر فی الکل للاحتیاط، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ تاخیر کرنا فی الکل سب نمازوں میں للاحتیاط، یہ بطور احتیاط کہ احتیاط کے طور پر، بطور احتیاط کے تمام نمازوں میں پانچوں میں تاخیر کی جائے گی، یہ روایت آئی ہے امام صاحب سے. الا ترى، کیا آپ دیکھتے نہیں، دلیل ذکر کر رہے ہیں، انہ یجوز الاداء بعد الوقت لا قبلو، کہ ادا جائز ہے وقت کے بعد، اس سے پہلے جائز نہیں بھائی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں، یہ روایت آئی ہے کہ بادل والے دن تمام نمازوں میں تاخیر مستحب ہے. کیوں مستحب ہے؟ صاحب ہدایہ دلیل ذکر فرما رہے ہیں کہ کیا آپ دیکھتے نہیں کہ وقت سے پہلے کوئی نماز ادا کرنا جائز نہیں. ظہر کا وقت ابھی ہوا نہیں، آپ جلدی کریں، بادل ہیں، کہیں ایسا نہ ہو وقت ہونے سے پہلے ہی ظہر کی نماز پڑھ لیں، اور وقت سے پہلے پڑھیں گے تو نماز ہی نہیں ہوگی. اور اگر تاخیر کسی نماز میں کرتے ہیں اور تاخیر کرنے کی صورت میں اگرچہ وقت نکل بھی گیا ہو، فرض کریں وقت نکل بھی جائے، پھر بھی نماز بہرحال ہو جائے گی، ادا نہ ہوئی قضا تو ہو گئی، بہرحال قضا ہو جائے گی یا نہیں بھائی، تو پھر ہو تو جائے گی. تو تاخیر کے اندر احتیاط زیادہ ہے، تعجیل کے اندر خطرہ ہے کہیں وقت سے پہلے ہی ادا نہ ہو جائے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی الا ترى، کہ آپ دیکھتے نہیں، انہ یجوز الاداء بعد الوقت لا قبل، کہ ادا جائز ہے وقت کے بعد بھی، لا قبل اس سے پہلے جائز نہیں ہے بھائی. اچھا بھائی ایک مسئلہ یاد رکھیے، یہاں انہوں نے ذکر کیا کہ آدھی رات کے بعد عشاء کی نماز پڑھنا مکروہ ہے، آدھی رات کے بعد عشاء کی نماز پڑھنا مکروہ ہے. اب یہ مکروہ تحریمی ہے یا مکروہ تنزیہی ہے؟ تو یاد رکھیے بعض علماء اس بات کی طرف گئے ہیں کہ یہ مکروہ تحریمی ہے، مکروہ تحریمی. اور یاد رکھیے جو نماز کراہت تحریمی کے ساتھ ادا کی جائے وہ واجب الاعادہ ہوتی ہے، اس کا اعادہ بندے کے ذمے واجب ہوتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا جن کے نزدیک عشاء کے نماز آدھی رات کے بعد مکروہ تحریمی ہے، تو ان کے نزدیک وہ نماز اگر کوئی پڑھ لیتا ہے وہ واجب الاعادہ ہے، اس کو پھر بعد میں کیا کرنا چاہیے، اس کو لوٹانا چاہیے بھائی، لوٹانا چاہیے. اور لیکن زیادہ اظہر یہ ہے کہ یہ مکروہ تحریمی نہیں ہے، مکروہ تنزیہی ہے، تو یہ قول زیادہ صحیح ہے، اور اسی کی طرف زیادہ علماء گئے ہیں کہ مکروہ تنزیہی ہے بھائی، اس لیے کیونکہ یہاں کراہت کی دلیل وقت کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، بلکہ مکروہ صرف کس وجہ سے، تقلیل جماعت، کس وجہ سے جماعت کیا ہو جائے گی، کم ہوگی، اس وجہ سے کراہت ہے بھائی، تو یہ مکروہ تنزیہی ہے، مکروہ تحریمی نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.